أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون پہلا درود میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا ہے اپنے بھائی شہید ممتاز قادری صاحب کی طرف سے. آج محترم جناب ڈاکٹر صاحب کی 65ویں سالگرہ ہے اور اس بلڈنگ میں آتے ہی ایک بندہ ایک سال ویسے ہی بڑا ہو جاتا ہے کیونکہ 365 نمبر ہے اس کا. اور دوسری آیت میں نے پڑھی ہے واللہ غالب علی امرہ, ہر امر پر اللہ کا حکم غالب ہے, اور ولکن اکثر الناس لا یعلمون, اور اکثر لوگ نہیں جانتے. ہم بعض اوقات یہ اپنے آپ کو کوٹ کر لیتے ہیں کہ وہ میں نے کیا تھا یا وہ میں کر لوں گا یا یہ میں کر سکتا ہوں, حالانکہ ایسی طاقت کسی کے اندر موجود نہیں ہے. یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, جو اچھا ہوتا ہے, اور جو برا ہوتا ہے وہ یقیناً حکومت کی طرف سے ہوتا. ابھی ایک نیا قانون پاس ہوا ہے, وومن پروٹیکشن بل. یہاں پر حکومتی لوگ بھی بیٹھے ہیں, میرا خیال ہے وہ شاید وٹو صاحب نے پیش کیا تھا. ویسے تو مسلم لیگ نون کا ہر بندہ, ہر ووٹر جس کی ابھی عمر بھی نہیں ہوئی ووٹ ڈالنے کی, وہ یہ کہتا ہے کہ یہ میں نے پیش کیا ہے. ہمارے پاس قرآن کریم جو ہے کتاب, اس کو ضابطہ حیات کہا جاتا ہے, یعنی زندگی گزارنے کا طریقہ اس میں موجود ہے. اور یہ جو بل ہے یہ یورپین ایجنڈے کا بل ہے, یہ ہمارا بل نہیں ہے, یہ اسلام کے منافی بل ہے. دیکھیں, عورتوں کی عزت, ادیبوں مصنفوں کی عزت, اور استادوں کی اور ماں باپ کی عزت جس معاشرے میں نہیں ہوتی وہ معاشرے تباہ و برباد ہو جاتے. لہذا ہمارے, ابھی میری بیٹی یہاں پر تقریر کر رہی تھی, وہ بات کر رہی تھی, یہ ہماری بیٹیاں ہمارے پاس موجود ہیں, اگر ان کے سر ڈھکے ہوں, اگر ان کے دل کے اندر محبت ہو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, تو کوئی برا خیال آ سکتا ہے؟ یہ کبھی ہو نہیں سکتا. یہ وومن پروٹیکشن بل نہیں ہے, یہ پولیس پروٹیکشن بل ہے. کیونکہ حکومتی لوگوں نے پولیس سے تمام ناجائز کام کروانے ہوتے ہیں, اور پھر ان کو سیف کرنے کے لیے ایسے قانون بنائے جاتے ہیں جد نال دیہڑیاں لگن. اب ہماری خواتین جو ہیں گھروں کے اندر اگر نماز کا اہتمام نہیں کریں گی, قرآن پڑھنے کا اہتمام نہیں کریں گی, گھر کے اندر دین نہیں ہوگا. جیسے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس زمین بہت اچھی ہے مگر پانی نہیں ہے تو فصل خراب, اگر گھر کے اندر دین نہیں ہے تو نسل خراب. گھر کے اندر اگر دین موجود ہوگا تو ہماری بہو بیٹیاں کس طرح بدتمیزی اپنے شوہر سے کریں گی. شوہر کو تو یہ کہا جاتا ہے کہ اگر اللہ کے بعد کسی کو سجدے کے لیے کہا جاتا تو وہ شوہر ہوتا. یہ ہماری بیٹیاں اپنے شوہروں کے ساتھ کبھی بدتمیزی کر سکتی ہیں؟ اور جب تک عورت بدتمیزی نہیں کرتی, شوہر بد زبانی نہیں کرتا, وہ ہاتھ نہیں اٹھاتا. لہذا یہ جو بل ہے یہ پولیس پروٹیکشن بل ہے, اور چینلوں کے اوپر اور آپ کے سامنے حکومتی لوگ جھوٹ بولتے ہیں. جب ان کا نہ چہرہ پیلا ہوتا ہے نہ کان سرخ ہوتے ہیں. میں حیران ہوں یہ کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں. میں نے شہباز شریف صاحب سے ایک دن پوچھا, میں کہا جی تسی جیکٹ پائی ہے یہ, میں کہا تو آؤں دے بھی ہو کہ پٹھی کر کے پھر پا لیں دے.
وہ ایک خاص قسم کی انہوں نے جیکٹ پہنی ہوتی ہے. آگے سے مجھے کہتے ہیں یہ میرے کو دو مجھے کہتے ہیں میرے پاس دو جیکٹیں ہیں، ایک میں تو آ لینا تو ایک میں پا لینا. میں کیا حضور تسی 2000 لے سکتے ہو کیونکہ تہاڈے کول بڑا مال ہے، اے ساڈا بھی تہاڈے کول ہی ہے. ایک پروگرام کے اندر مجھے ریلوے کے وزیر، میں کہوں گا مولانا سعد رفیق، وہاں مجھے مولانا سعد رفیق صاحب اور مولانا رانا ثناء اللہ صاحب مل گئے. میں نے مولانا سعد رفیق صاحب سے پوچھا، میں نے کہا حضور افغانستان میں تو ریلوے کا منسٹر ہی نہیں ہے. تو آگے سے کہنے لگے کیونکہ وہاں ریلوے ہی نہیں ہے، افغانستان میں ریلوے نہیں ہے اس لیے وہاں کوئی ریلوے کا وزیر بھی نہیں ہے. تو میں نے کہا جب پاکستان میں کوئی قانون ہی نہیں ہے تو رانا ثناء اللہ صاحب کیوں وزیر قانون ہے؟ تو نہیں ہونا چاہیے نا. پاکستان زندہ باد. اور پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. انہوں کون سمجھاوے؟ اچھا، اب جو حرکت کوئی کرتا ہے اس کی سزا اسے ڈیفینیٹ ملتی ہے. ایک خان صاحب نے پشاور میں نسوار کی دکان ڈالی، ایک گھنٹے کے بعد ان لوگوں نے وہاں انہوں نے مار مار کے اسے پشاور سے نکال دیا. کیوں؟ کہ اس نے لکھا تھا عورتوں کے لیے پردے کا انتظام ہے. نسوار دی دکان تے انہیں لکھا ہے عورتوں کے لیے پردے کا انتظام ہے. پھر وہ دی سزا تے انہیں ملنی سی. اب ذمہ داری کی حالت یہ ہے کہ ہر بندہ ذمہ داری اٹھا لیتا ہے. اب جو ہمارے محترم رانا مشہود صاحب ہیں، ویڈیو فیم، وزیر تعلیم ہیں اور 6 منسٹری ہیں ان کے پاس. میں، میرے 4 بچے ہیں، ایک گھر ہے، ریکارڈنگ ہے، میں دن میں یہی نہیں سب کچھ کر سکتا. مجھے 5 نمازیں بھی ادا کرنی ہیں اور مجھے اپنے بہن بھائیوں کا بھی، میں یہ نہیں کر سکتا. وہ 6 منسٹریاں کیسے سنبھال لیتے ہیں؟ کس طرح کو ہو سکتا ہے کہ وہ کر سکتا؟ اب ذمہ داری کی یہ حالت ہے. ایک پٹھان اور ایک سندھی ٹرین کے ذریعے کراچی جا رہے ہیں. اب سندھی کو آئی ہے نیند، اس نے خان صاحب سے کہا اجا سائیں مجھے نیند آیا ہے، جب حیدرآباد آئے تو مجھے اٹھا دینا. اگوں کے پی کے دے خان صاحب، عمران خان صاحب دا کے پی کے، اسمبلی چ نہیں جاندے، کوئی کام نہیں کرتے سوائے تقریر دے. اچھا یہ سارے ایک جی ہوندے نے، یہ نہ سننا کہ پی ٹی آئی زبردست، مسلم لیگ نہیں اچھی، پیپلز پارٹی والے بھی نہیں، یہ مجھاں دیاں بھیڑاں ہوندیاں نے. صاحب ہی کوئی جن انہیں کیا ادا سائیں جب حیدرآباد آئے تو مجھے اٹھا دینا. اگو خان سے بڑے بے فکر ہو جاؤ، کوئی بات نہیں ہے، میں جاگ رہا ہوں نا، میں آپ کو اٹھا. انہیں کیا اگر میں نہیں اٹھوں نا تو میرے اوپر ٹھنڈا پانی ڈالنا. وہ کہتا مڑا میں ذمہ داری لے رہا ہوں، سو جاؤ آرام کرو. انہیں کیا حیدرآباد؟ انہیں کیا مڑا میں بولے نا، سو جاؤ یار خدا کے لیے سو جاؤ. انہیں کہا اگر میں پھر بھی نہیں اٹھوں نا تو مجھے اٹھا کے حیدرآباد کے پلیٹ فارم پہ پھینک دینا. اس نے کہا مڑا میں ذمہ داری لے رہا ہوں، سو جاؤ. دونوں کو آنکھ کراچی جا کے کھلا، کے پی کے تے سندھو دیش دونوں کراچی جا کے اٹھے. ہن سندھی دی نظر پئی سامنے لکھیا کراچی کینٹ. انہیں پٹھان نو ایک ساتھ وچ 150 گال کڈی، پٹھان چپ، وہ گالاں گولاں کٹ کے چلا گیا. نال والی سواری کہندی خان صاحب یہ نہیں ہے، انہیں گالاں کٹیاں بولے ہی نہیں. وہ کہندا مڑا یہ کیا گالی دے گا؟ گالی تو وہ دے رہا ہوگا جس کو میں حیدرآباد پھینک کے آیا ہوں. انہاں نوں کی لگے جنی مرضی گالاں کٹی جاؤ،
لہذا یہ ملک پاکستان ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان، اس لیے سیاست کو بھی ذہن سے نکال دیں، ہر چیز کو ذہن سے نکال دیں، صرف قرآن کو سامنے رکھیں۔ آپ اپنی زندگی قرآن کریم، قرآن کو حکیم بھی کہتے ہیں کیونکہ اس میں حکمت ہے، واللہ غالب علی امرہ، ہر امر پر اللہ کا حکم غالب ہے، اور ولکن اکثر الناس لا یعلمون، اور اکثر لوگ نہیں جانتے۔ ہم جب تک اپنے ماں باپ کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، اپنی بہو بیٹیوں کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، ادیبوں اور مصنفوں کی رسپیکٹ نہیں، استادوں کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، ہم اس معاشرے میں ترقی کر ہی نہیں سکتے۔ اور یہ لوگ ہمارے اوپر مسلط کیوں ہوئے؟ کیونکہ ہم دین سے دور ہوتے رہے، دین کے دائرے سے جو باہر نکلا وہ ذلیل ہو گیا، رسوا ہو گیا، وہ کبھی عزت نہیں پا سکا۔ لہذا میری آپ سب بہنوں بھائیوں سے گزارش ہے کہ ان کے سر پہ نہ رہیں، یہ سیاسی معاملات چھوڑ دیں۔ میں ڈاکٹر صاحب سے اور ڈاکٹر صاحب کے بیٹے سے بھی ہاتھ باندھ کے یہ درخواست کرتا ہوں کہ سیاست کے قریب نہ جایا کریں۔ ان سے چھپا کے میں کہہ رہا ہوں، کپڑے گندے ہو جاتے ہیں، سیاست کے قریب نہ جایا کریں، نماز بھی پڑھنی ہوتی ہے، ان کے قریب نہ جایا کریں۔ سیاست کو چھوڑ کے دین کی محنت کریں، دین کے اوپر کام کریں۔ آپ اپنے گھر بار چھوڑ کر یہاں دین سیکھنے کے لیے آئے ہیں۔ اللہ نبی کریم، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم میرا ایک کام کر دیا کرو، اللہ تمہارے سارے کام کر دیا کرے گا۔ بھی اپنے مومن مسلمان بھائی کا خیال رکھا کرو، ان کی ساری چیزوں کا خیال رکھا کرو، کہیں وہ نماز سے درگزر کر رہا ہے تو پیار محبت سے اسے نماز کی طرف لاؤ، اگر اس کے پاس مال ہے تو وہ حج کو جائے، اگر مال ہے تو زکوٰۃ ادا کرے تاکہ باقی مال پاک ہو جائے۔ جہاد کیا کرو اپنے نفس کے ساتھ، نفس کیا ہے؟ خواہش، اپنی خواہش کے ساتھ جہاد کیا کرو، اور جب تیرے دین پہ بات آ جائے تو نکال لو تلوار، نکالو تلوار اور جہاد کرو۔ ہمارے بھائیوں کو یہیں شہید کر دیا گیا تھا، یہیں باہر ہمارے بھائی شہید ہوئے تھے۔ کیا کیا حکومت نے؟ کچھ بھی نہیں، پولیس والوں نے مارا تھا۔ یہ پولیس پروٹیکشن بل ہے، پولیس والوں کے گھر بھرنے کے لیے یہ بل بنائے جاتے ہیں، اور بھی بہت بل آئیں گے، اس کے ساتھ بجلی کے بل بھی آئیں گے، اس کے ساتھ پانی اور گیس کے بل بھی آئیں گے۔ اتنے تو گیس ہو جاوے بندے نو تو کسی نو دس نہیں سکتا، تو اسی بل جمع کرا کرا کے مر گئے ہیں۔ بہرحال میری آپ کے لیے اور ان حکومتی اداروں کے لیے بھی دعا ہے، اللہ پاک آپ سب کو ہدایت پہ رکھے، تو انشاءاللہ زندگی رہی تو ملاقات ہوتی رہے گی۔ میں ادارہ منہاج القرآن کے ساتھ پچھلے ایک تقریباً کوئی 12 سال سے کام کرتا ہوں، لیکن ملاقات اس لیے کم ہوتی ہے کہ میں بھی دیہاڑی باز ہوں، میں نے 3-4-5 جگہ روز کام کرنا ہوتا ہے، لیکن رمضان کے اندر جہاں جہاں بھی اجتماع ہوتے ہیں مجھے ٹیلی فون آتا ہے اور میں کوشش کرتا ہوں آنے کی۔ بہرحال میں آپ کے ساتھ ہوں، انشاءاللہ زندگی میں جب بھی کبھی میری بہنیں، میری بیٹیاں، میرے بھائی مجھے آواز دیں گے، میں ننگے پاؤں چلا ہوں۔ بہت شکریہ۔